अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, इस वक्त तक की 4 टॉप स्टोरीज है जिनके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले हमारे पास स्टोरी है लाहौर में इसराइल का झंडा जलाने पर मुकदमा दर्ज। और दूसरी बात करेंगे मस्जिद रहमतुल आलमीन 7 माह से बंद। और मरियम नवाज का लाहौर में 150 एकड़ पर पंजाब फिल्म सिटी बनाने का ऐलान। और तीसरी बात करेंगे मशहूर सहाफ़ी इकरारुल हसन का वालिद तौहीन रिसालत का इश्तिहारी मुजरिम निकला। और चौथी बात करेंगे लंदन में कादियानियों के साथ मुनाजरा। ये 4 स्टोरीज है जिनके ऊपर भी बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मरतबा आएँ तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। वीडियो को पूरा देखा करें ताकि आपको हर बात की समझ आ सके और वीडियो में कमेंट ज़रूर किया करें। नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे लाहौर में इसराइल का झंडा जलाने पर मुकदमा दर्ज। जी हाँ नाज़रीन, ये वाक़या कुछ पुराना लगता है लेकिन अभी ये सोशल मीडिया पर हाईलाइट हुआ है कि ये लाहौर का इलाका है हरबंसपुरा, वहाँ पर ये जो है मुकदमा दर्ज हुआ है उस थाने में। एक खबर के मुताबिक मुकदमा नंबर 815/2026 जो कि दर्ज है। और FIR में बताया गया है कि कुछ अफराद ने इसराइल का झंडा जलाया जिसमें एक मर्द और एक औरत समेत मुतअद्दिद अफराद नामजद थे। और ये भी कहा गया है कि ये वाक़या 9 मार्च के करीब का बताया जा रहा है, मगर मुकदमा ये बाद में दर्ज हुआ है। इसकी FIR की कापी तो हमें नहीं मिल सकी लेकिन ये तस्दीक हमने कर दी है कि ये काम हुआ है। इसराइल का झंडा जलाने पर पाकिस्तान के शहर लाहौर में FIR दर्ज कर ली गई है। और कुछ खबरों के मुताबिक कुछ अफराद को बाद में इस मुकदमे से डिस्चार्ज कर लिया गया है। जी हाँ नाजरीन, अभी इसी पे बात करेंगे। पाकिस्तान के किसी भी कानून में, किसी भी आइन में पाकिस्तान के अलावा किसी भी मुल्क का झंडा जलाने पर कोई केस नहीं बनता, कोई सज़ा नहीं है। लेकिन इसके बावजूद भी इसराइल को और अमेरिका को खुश करने के लिए पाकिस्तान की बल्कि पंजाब की गवर्नमेंट ने ये FIR दर्ज कर ली है। और इसमें जो नामजद अफराद हैं उन्होंने गिरफ्तारी से पहले अपनी ज़मानतें मंजूर करवा ली हैं। यकीनन ये केस चलेगा आगे, लेकिन पाकिस्तान में कोई ऐसा कानून नहीं है जिसके तहत इसराइल का झंडा जलाने पर लोगों को सजाएं दी जाए। इस कानून में कोई ऐसी गुंजाइश नहीं है। अलबत्ता अगर पाकिस्तान का झंडा कोई जलाता है तो इस पर सज़ा ज़रूर मौजूद है। सज़ाएं किस तरह देंगे ये हमें समझ नहीं आती, या FIR ये किस तरह काटी है, किसने काटी है और किसके कहने पर काटी है। यकीनन ये एक शर्मनाक अमल है। पूरी दुनिया जो है इस टाइम पर इसराइल के झंडे जला रही है। पिछले महीने हमने देखा कि इसराइल के अंदर इसराइल के अपने लोग भी इसराइल का झंडा जला रहे थे लेकिन उन पर भी FIR नहीं कटी। हमारे जो हुक्मरान हैं, हमारे ऊपर जो टोला मुसलत किया गया है, इसने हमारे लाहौर शहर के अंदर इसराइल का झंडा जलाने पर FIR दर्ज कर ली है। यकीनन ये शर्मनाक अमल है और इन हुक्मरानों को तो शर्म है नहीं, लेकिन हम लोगों को ज़रूर आ रही है कि हम लोगों को क्या बताएंगे कि हमारे मुल्क में इसराइल का झंडा जलाना भी जुर्म है। पहले तो सिर्फ ये था कि इसराइल के खिलाफ जो गजा मार्च था वो निकालना जुर्म बन गया था, लेकिन अब इसराइल का झंडा जलाना भी जुर्म बन चुका है। नाजरीन, चलते हैं अपनी दूसरी खबर की तरफ। नाजरीन, मस्जिद रहमतुल आलमीन पिछले 7 महीने से अजान के लिए, नमाज के लिए और बच्चों की दीनी तालीम के लिए, यहाँ तक कि रमज़ान में तरावी के लिए भी बंद थी। और ऐसी सूरत में मरियम नवाज साहिबा जो है उसने ऐलान किया है कि वो लाहौर में 150 एकड़ ज़मीन पर पंजाब फिल्म सिटी बनाने जा रही है। उसकी तफसीलात ये हैं कि मरियम नवाज ने लाहौर में 150 एकड़
زمین پر پنجاب فلم سٹی بنانے کا اعلان کر دیا ہے۔ کیا گزرتی ہوگی ان لوگوں پر اور ان لوگوں کے دلوں پر جن کی مساجد پچھلے 7 ماہ سے بند کی ہوئی ہیں، ان لوگوں کے دلوں پر جن کے گھر گرائے جا رہے ہیں۔ اسلام آباد میں بھی آپ لوگوں نے دیکھا کہ کتنے لوگوں کے گھر گرائے گئے ہیں، پنجاب میں بھی یہ ہم ہر روز کہانیاں سنتے ہیں کہ فلاں جگہ پہ بلڈوزر لگا کے حکومت نے لوگوں کے گھر گرا دیے۔ لاہور میں بھی پیچھے ہم نے دیکھا تھا، اور کیسے سسک کر جیتے ہوں گے لوگ لاہور کے، وہ شہری جن کے کاروبار تباہ کیے جا چکے ہیں۔ سب سے بڑی بات یہ کہ ان لوگوں کے دلوں پہ کیا گزرے گی جنہوں نے غزہ مارچ کے نام پر ان کو شہید کیا گیا، ان کے اوپر سیدھی گولیاں چلائی گئیں، پھر ان لوگوں کو گرفتار بھی کیا گیا، اور بعد میں ان لوگوں کے گھر بھی گرائے گئے، ان لوگوں کے کاروبار تباہ کیے گئے۔ اتنا ظلم اور جبر ہونے کے بعد، اور مسجد رحمت العالمین کو تالے لگانے کے بعد، مدرسہ ابو ذر غفاری پچھلے 7 ماہ سے بند ہے، لیکن مریم صاحبہ جو ہے وہ پنجاب فلم سٹی 150 ایکڑ رقبے پہ بنانے جا رہی ہیں۔ یقیناً یہ روزانہ جو کام کرتے ہیں یہ ان کے لیے فلمیں ہی ہیں، اور یہ ڈرامے باز ہیں، یہ ڈرامے کرتے ہیں سب۔ عوام کو انہوں نے تباہ و برباد کیا ہوا ہے، عوام کو ذلیل و خوار کیا ہوا ہے، لیکن ان کے اپنے چونچلے ختم ہونے کا نام نہیں لے رہے۔ یقیناً یہ جو ہے اگر دیندار لوگ ہوتے تو یہ کام کبھی بھی نہ کرتے۔ مجھے لگتا ہے کہ نواز شریف خاندان کا دین اسلام سے کوئی دور کا تعلق بھی مجھے تو نظر نہیں آتا۔ ہمیشہ انہوں نے قادیانیوں کے حقوق کی بات کی ہے، اسرائیل کے حقوق کی بات کی ہے، اور اب فلم سٹی بنانے جا رہے ہیں۔ یہ کون سی مسلمانی ہے؟ میری سمجھ سے تو یہ بالا تر ہے۔ اللہ پاک ان لوگوں کو ہدایت دے، اور مسجد رحمت العالمین کو بھی یہ کھولیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے صحیح راست پر لے آئے، میری تو یہی دعا ہے۔ ناظرین، اگلی بات کرتے ہیں۔ مشہور صحافی اقرار الحسن کا والد توہین رسالت کا اشتہاری مجرم نکلا۔ جی ہاں ناظرین، اقرار الحسن کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، بہت بڑے اینکر ہیں، بہت بڑے صحافی ہیں، ARY پہ کام کرتے تھے، بڑے عرصے سے وہ کام کر رہے تھے، لیکن پچھلے دنوں ان کو وہاں سے نکال دیا گیا ہے۔ اب انہوں نے اپنی ایک سیاسی پارٹی بھی لانچ کی ہے، اور عمران خان کے تو وہ سخت ہی مخالف ہیں، باقی بھی وہ جو ہے ان کے پاس شعلہ بیانی ہے، ہمیشہ ہر پارٹی کے خلاف وہ بولتے ہی رہتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ بس ایک پارٹی میری ہی ہے اور میں ہی ٹھیک ہوں، باقی تمام لوگ غلط ہیں۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ لوگ بھی بڑی دور کی سوچ رکھتے ہیں۔ ابھی انہوں نے اس کا کھوج نکال لیا ہے اقرار الحسن صاحب کا، اور ان کے والد کے نام پر FIR درج ہے، وہ بھی لوگوں نے نکال لی ہے، اور منظر عام پر سر عام پیش بھی کر دی ہے۔ جی ہاں ناظرین، ان کا والد جو ہے اقرار الحسن کا، جس کا نام ہے محمد اسماعیل شاہ، توہین رسالت کے مقدمے میں اشتہاری ہے اور جرمنی بھاگا ہوا ہے۔ محمد اسماعیل شاہ کے خلاف چشتیاں تھانے میں 295C کے تحت مقدمہ درج ہے۔ یہ ناظرین، یہ توہین رسالت کی ہی دفعہ ہے جو کہ ان کے والد کے اوپر درج ہے، اور عدالتوں کا فیصلہ موجود ہے جس میں اس پر توہین رسالت ثابت ہو چکی ہے، اور یہ جرمنی میں اشتہاری ہے۔ جی ہاں ناظرین، آپ میری اسکرین پر ان کے والد کے خلاف جو FIR ہے وہ بھی دیکھ سکتے ہیں، اور ساری جو تفصیلات سوشل میڈیا پر لوگوں نے شیئر کی ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اقرار الحسن جو بہت بڑی بڑی باتیں کرتا ہے، عوام کو بے وقوف بناتا ہے اپنی شعلہ بیانی سے، اور ہر بندے کو ہی تقریباً یہ باتوں میں بلیک میل کر لیتا ہے، لیکن اس کا والد ایک گستاخ رسول ہے اور اشتہاری مجرم ہے، اور اس کے اوپر جو ہے وہ عدالت میں گستاخی ثابت بھی ہو چکی ہے، لیکن یہ جرمنی میں مفرور ہے۔ ناظرین، اگلی بات کرتے ہیں۔ کل جو ہے وہ لندن میں ایک قادیانیوں کے ساتھ مناظرہ ہوا ہے
پاکستانیوں کا، اس کی تفصیلات زیادہ تو ہمارے پاس نہیں پہنچ سکی ہیں، لیکن تھوڑی بہت تفصیلات جو ملی ہیں ان کے مطابق جو قادیانی ہیں ان کو صحیح ڈوز دی گئی ہے، اور ان کے پاس جوابات جس طرح پہلے نہیں ہوتے تھے اس طرح بھی ان سے جو ہے وہ جواب نہیں دے پائے ان کے جو بڑے بڑے لوگ تھے۔ کل لندن کی فضاؤں میں اللہ پاک نے ایک بار پھر قادیانیت کی مٹی پلید کر دی ہے۔ کل لندن میں مشہور مناظرہ ہوا اور قادیانیوں کو ہمیشہ کی طرح ضلالت ہی نصیب ہوئی ہے۔